یہ کاروا چلے گا بدخواہ یوں ہی جلے گا، یہ کاروا چلے گا بدخواہ یوں ہی جلے گا، تبلیغ کا یہ مشن نہ رکا ہے نہ رکے گا انشاءاللہ۔ تبلیغی جماعت کے حوالے سے پیش خدمت ہے ایک خوبصورت نظم، مشہور اور معروف نعتخواں بلبل جمعیت قاری محمد رفیق دانش کی خوبصورت آواز میں پیش خدمت ہے کاروان حق، اور کلام ہے محترم عزیز اللہ غالب صاحب۔ اللہ ہمیں دعوت تبلیغ کی راہ میں قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ کارواں چلے گا بدخواہ یوں ہی جلے گا، یہ کارواں چلے گا بدخواہ یوں ہی جلے گا، تبلیغ کا یہ مشن نہ رکا ہے نہ رکے گا۔ یہ کارواں چلے گا بدخواہ یوں ہی جلے گا، تبلیغ کا یہ مشن نہ رکا ہے نہ رکے گا۔ یہ کارواں چلے گا غفلت کے نیند میں تم کب تک سوئے رہو گے، کب تک سوئے رہو گے فانی جہاں کے غم میں، کب تک کوئے رہو گے، کب تک کوئے رہو گے۔ جو مرام سے گرا ہے نہ اٹھا ہے نہ اٹھے گا، جو مرام سے گرا ہے نہ اٹھا ہے نہ اٹھے گا، تبلیغ کا یہ مشن نہ رکا ہے نہ رکے گا۔ یہ کارواں چلے گا، یہ راستہ حق ہے اصلاح کریں گے ہر دم، اصلاح کریں گے ہر دم دشوار راستوں پر، آگے بڑھیں گے ہر دم، آگے بڑھیں گے ہر دم۔ اسلام کا یہ پرچم نہ گرا ہے نہ گرے گا، اسلام کا یہ پرچم نہ گرا ہے نہ گرے گا، تبلیغ کا یہ مشن نہ رکا ہے نہ رکے گا۔ یہ کارواں چلے گا، سچ ہے کہ عارضی ہے دنیا کی زیب و زینہ، دنیا کی زیب و زینہ تبلیغ حق کی چاہت، تبلیغ حق کی دعوت، تبلیغ حق کی دعوت۔ دعوت عظیم منصب نہ جھکا ہے نہ جھکے گا، دعوت عظیم منصب نہ جھکا ہے نہ جھکے گا، تبلیغ کا یہ مشن نہ رکا ہے نہ رکے گا۔ یہ کارواں چلے گا، یہ مدرسے جہاں میں امن و اماں کے مرکز، امن و اماں کے مرکز دنیا میں سب سے پیارے میرے علماء کے مرکز، میرے علماء کے مرکز۔ قائم صدا رہے گا نہ مٹا ہے نہ مٹے گا، قائم صدا رہے گا نہ مٹا ہے نہ مٹے گا، تبلیغ کا یہ مشن نہ رکا ہے نہ رکے گا۔ یہ کارواں چلے گا، اللہ سے ڈرنے والے نہ جھکے کسی کے آگے، نہ جھکے کسی کے آگے، ذکر خدا سنے تو شیطان عین بھاگے، شیطان عین بھاگے۔ پختہ عقیدہ اپنا نہ بکا ہے نہ بکے گا، پختہ